اسد مروايا اسد انا كل بول يا افسر تكرا پھر انا لتا وچکرا قسم ایک گیم ایک وائٹ پہلا وائٹ پھر چھکا پھر چوکا 10 ہو گیا ٹھیک ہے نہ 11 ہوا 11 کے بعد اگلی پر اس کیتا سنگل نہ کیا کیتا ڈاٹ ہوئی نا ڈاٹ ڈاٹ کیا کیتی ہے سجے کی رارو گیا اس مارے تو کون جس پہلا بس کھڑیا پہلی بار وائٹ کیتی اس دیپ چھکا چوکا پھر سنگل ہوا کتنا ہو گیا 12 تو بعد یہ چھکا چوکا ایک وائٹ بھی گئی سی نا سنگل وائٹ کیتا سکور ایک ٹھیک ہے تے چھکا تے چوکا 11 ایک جے سنگل اس بیٹس مین نے کیتا ترے بالاں ہو گئی 12 ہو گیا پھر اس پھر دکے کیتے پھر دکے کیتے 14 پھر ایک بھیڑ کیتی یا پھر چھکا لگا پھر چوکا لگا چلو اے تے کہ صاحب بھائی صاحب بھائی یہ سارے کپتان جی ماشاءاللہ اس تو صاحب پنج گھنٹے تے تری سی گنا 24 ایک کارڈ سکور سارے مازے چانج اسلام کو ایک کارڈ 24 گولا کوئی میچ لگا فائنل اج کا جی او بڑا شاٹ کھیلا یہ چھکا ساجے سے کوئی کا چھکا او یہ گیند ہوا میں فیلڈر ہے نیچے واٹ ا کیچ بائے روئے شاٹ او چوکا لگا کوئی ویو سی ہے نہیں شاٹ اسد فیدی ہے نیچے گیند کے اور یہ سیدھا کیچ بڑا شاٹ لگایا جس نے فریدی کو چکا لگا دیا وقار داد تھینک یو وقار بھائی اوئے ہوئے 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 امان کو بہت بڑا لگا چھکا او بڑا شاٹ کھیلا یہ چھکا لگا اسد فریدی کو او کیچ کیچ گیند ہوا میں رجاتی نیچے اور بڑا زبردست کیچ واٹ ا کیچ بائے رجاتی شاٹ کھیلا یہ یقیناً ہوگا چوکا او بس شاٹ چھکا بڑا چھکا لگا ہے بڑا چھکا لگا ارسلان کو کیچ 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 چھکا یہ رن مارتا ہے سکور کیچ امان امان کیچ بڑا چھکا لگا ہے ارسلان کو کم آن یار شاٹ بایا کیلے پنجی کھادا سے اپ کا لائیو ہے یہ لائیو ہے جی اچھی شاٹ اور یہ چوکا شاٹ سے تفریدی کی بڑی عدب شاٹ اور سیدھا فلٹر کیا تمہیں اچھی وکٹ لے لی ایسے اکیل چاچی کی بڑی شاٹ اور یہ فور ہو گیا چوکا ہو گیا بھائی اڑے زبردست بیٹنگ جا رہی ہے اکیل چاچی ایک اڑتا ہوا شاٹ اور یہ بہت ہی زبردست چار رن 36 بالوں میں بہت شاٹ اکیل چاچی جو بیوٹی بڑا چکا لگا رہی اکیل چاچی نے جی یہ دیکھیں بہت ہی عمدہ ہٹ اور یہ میرے خیال سے 6 ہوگا جی ہاں واٹ اے گلوریس شاٹ آل دا وے ڈاؤن فور 6 ہیوج 6 بولر آئے بال پھینکی اور یہ بہت ہی عمدہ بہت ہی پیارا اور بہت ہی لمبا چھکا لگایا ہے اور یہ بہت ہی شاندار شاٹ پرفارم بہت ہی اچھا شاٹ 3 اوور میں 12-13 سکور تھا جی شاٹ روئے اور یہ کور چوکا کور چوکا روئے حسین کا روئے تسیں یو بیوٹی ہینڈ بالنگ کی اور شاٹ روئے یو بیوٹی لین سے باہر 4 رن زبردست پھر تو ایزی ہو جائے گا اور یہ سجدے کا زبردست چھکا کمال کر دیا کمال کا چھکا لگا سیدھے بیٹ سے
हमारी खत्म हो जाता है बॉलिंग की और सीधी बॉल बल्ले पर और ये चार है चौका डर आ गया लेकिन बड़ा जबरदस्त भाई बंदे रहा ओ शॉट रोइड यू ब्यूटी।